اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تو پیارے بچوں، ہم مشہور سیاحوں کے بارے میں پڑھ رہے ہیں۔ سیاح وہ ہوتے ہیں جو گھوم پھر کر دنیا دیکھتے ہیں اور علم حاصل کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں مختلف صورتوں میں فرماتے ہیں کہ تم زمین میں چل کر دیکھو کہ جھٹلانے والوں کا انجام کیا ہوا، جنہوں نے اللہ کو اور اللہ کے انبیاء کو جھٹلایا، وہ دنیا میں بھی ان کا بہت برا انجام ہوا، وہ پانی میں غرق ہو گئے یا زمین کے اندر دھنس کے۔ تو پیارے بچوں، ہمیں اللہ کو بھی ماننا ہے، اللہ کی بات بھی ماننی ہے، جھوٹ نہیں بولنا، نبیوں کے بتائے ہوئے سیدھے رستے پہ چلنا ہے۔ تو آج ہم پڑھیں گے واسکوڈی گاما۔ واسکوڈی گاما جو ہے وہ ایک یورپین سیاح تھا، سن 1460 میں پرتگال میں پیدا ہوا۔ پرتگال جو ہے وہ ایک یورپین کنٹری ہے، یہ نقشے میں آپ دیکھ سکتے ہیں، اٹلانٹک اوشن کے پاس پرتگال کا ملک ہے۔ تو واسکوڈی گاما یہاں پہ پیدا ہوا، اور یہ وہ پہلا سیاح تھا جس نے ہندوستان اور پرتگال کے درمیان سمندری راستہ تلاش کیا۔ اس نے اپنے ایک قافلہ بنایا، وہ سمندری جہاز تیار کیا، اور اس کے اوپر انڈیا جو ہے وہ دیکھنے کے لیے چل نکلا۔ یہ آگے آپ نقشے میں دیکھ سکتے ہیں کہ اس نے پرتگال سے جو افریقہ کا بر اعظم ہے، اس کو پورا ساتھ ساتھ چلتے ہوئے ہندوستان پہنچا۔ تو پیارے بچوں، ہمیں ہمیشہ ہلکا سفر کرنا چاہیے۔ ہم مسافر ہیں، ہم دنیا میں تھوڑی دیر کے لیے آئے ہیں، اور اس کے آگے نہ ختم ہونے والی زندگی ہے۔ تو ہمیں اپنے دل کو جو ہے وہ حسد سے، جلن سے، بغض سے، کینے سے دور رکھنا چاہیے، خوف بھی نکال دینا چاہیے، اللہ کے آگے کھڑے ہونے کا خوف کرنا چاہیے۔ اللہ تو بہت زیادہ مہربان ہے، 70 ماؤں سے بڑھ کے پیار کرنے والا ہے۔ اللہ سے محبت کرنی چاہیے، اس کے نبی سے محبت کرنی چاہیے۔ تو محبت تبھی ہو سکتی ہے جب ہم کسی کو جانیں، اور اللہ کو جاننے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ قرآن ترجمے سے پڑھیں۔ تو پیارے بچوں، امید ہے آپ کو یہ سبق پسند آیا ہوگا۔ اس کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔